السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور پہاڑ لا کھڑا کر دیا اور کہا کہ جو ہم نے تمہیں دیا ہے اسے مضبوطی سے تھام لو اور جو کچھ اس میں ہے اسے یاد کرو تاکہ تم بچ سکو، لیکن تم اس کے بعد بھی پھر گئے۔ پھر اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 63 اور 64 ہے۔ تورات کے احکام کے متعلق یہودیوں نے ازراہ شرارت کہا کہ ہم ان پر عمل نہیں کر پائیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ڈرانے کے لیے، خوف دلانے کے لیے طور پہاڑ کو ان کے اوپر سائبان کی طرح کر دیا، طور پہاڑ کو سائبان کی طرح کر دیا، اسی کا اس آیت میں ذکر ہے۔ اللہ نے یہاں بنو اسرائیل سے خطاب کیا اور ان کو یاد دلایا کہ دیکھو، میں نے تم سے عہد و پیمان لیا تھا اور طور پہاڑ، اب سوچیے کہ پہاڑ کسی بستی پر آ کر کے لٹک جائے، معمولی خوف کی چیز ہے۔ تصور کیجیے کہ پہاڑ اٹھ کر کے بستی پر کہ اب گرا تب گرا۔ کہا کہ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، ہم نے تمہارے اوپر طور پہاڑ کو ایسے سائبان کی طرف بلند کر دیا، گھیر دیا اس سے تمہیں، لیکن پھر بھی تم اس سے مکر گئے۔ تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا سورہ البقرہ کی آیت نمبر 63 اور 64۔ اس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں کہ واعظ اور نصیحت میں ان باتوں کو بیان کیا جائے جو قرآن و سنت سے ثابت ہے اور جن سے بندوں کے دل نرم ہوں، من گڑھت واقعات قصوں کی ضرورت نہیں ہے، مسنون واقعات قصے کی ضرورت ہے۔ سیرت صحابہ، سیرت سلف صالحین جو ثابت ہیں وہ بیان کیے جائیں۔ جو چند مسائل ان آیتوں سے ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، انسان پر اللہ اپنی نعمتوں کو یاد دلاتا ہے اور سب سے بڑی نعمت جو اسے مہلت دیتا ہے وعدہ کرنے کی، بھائی ٹھیک ہے یہ کام تم کرو عذاب ٹل جائے گا۔ اور بنو اسرائیل سے عہد و پیمان لیا کہ اللہ کی عبادت کریں گے، اسی پر ایمان لائیں گے، اور پھر ان کے لیے کتاب نازل کیا، رسول بھیجا۔ تو یہ پہلا مسئلہ کہ نعمتوں کو یاد دلانا۔ دوسرا مسئلہ، عہد و پیمان لینا، یہ بندے کو مہلت دینے کی ایک شکل ہوتی ہے۔ جیسے آپ کسی سے کچھ وعدہ کرتے ہیں، قرض دیتے ہیں تو ایک مدت مقرر کرتے ہیں نا، کتنا رحیم ہے اللہ تعالیٰ۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، عہد و پیمان لیتا ہے اللہ تعالیٰ۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی عظیم قدرت کہ بندوں کو وعدہ خلافی کی وجہ سے ان کو ڈرانے کے لیے طور پہاڑ کو ان کے اوپر کر دیا۔ تصور کیجئے کہ کسی پہاڑ کو آپ نے دیکھنے جاتے ہیں، کسی بستی پر وہ پہاڑ آ کر لٹک جائے، اب گرا تب گرا، خوف کا کیا عالم ہوگا۔ اسی لیے اس امت کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ تو نہیں پیش آیا ڈرانے کا، لیکن یہ جو سورج گرہن لگتا ہے، چاند گرہن لگتا ہے، یہ ڈرانے ہی کی ایک شکل ہوتی ہے۔ مگر ہماری بے حسی کا یہ حال ہے کہ ہم ان کو ایک روٹین کی چیز سمجھتے ہیں، چلو آئے گا چلا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورج گرہن لگتا یا چاند گرہن لگتا تو آپ فرماتے کہ دیکھو، یہ سورج گرہن چاند گرہن کسی کی موت اور زندگی سے نہیں لگتا ہے۔ اسی دن ابراہیم آپ کے صاحبزادے کی وفات ہوئی تو لوگوں نے کہا کسی بڑے کی موت سے لگتا ہے، پوری حدیث آپ سنتے ہوں گے تفصیل سے۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ان نشانیوں کے ذریعے، سورج یا چاند گرہن کے ذریعے بندے کو اللہ تعالیٰ ڈراتا ہے کہ تم لوٹو پلٹو اپنے رب کی طرف۔ میں نے آج سورج کی آدھی روشنی چھین لی، کل پوری چھین لوں گا، اور آج پوری اگر چھینا جیسے سورج کا گرہن لگتا ہے، کبھی کبھی دیر تک لگتا ہے، چاند کا روشنی غائب ہو جاتی ہے، تو کہا کہ ایک وقت آ سکتا ہے کہ پورے سورج کی روشنی چھین لوں گا۔ یہ معمولی ڈر ہے، طور پہاڑ کا اوپر آ جانا یہ بنو اسرائیل کو ڈرانے کا انداز تھا، اس امت کو ڈرانے کا انداز سورج اور چاند گرہن ہے۔ آپ تصور کیجئے کہ سورج اگر بے نور ہو جائے، سورج کی روشنی ختم ہو جائے دنیا سے، تو دنیا میں کیا رہے گا؟ اندھیرا ہی اندھیرا تو رہے گا۔ آپ یہ لائٹ، روشنی، یہ سب تو ختم ہو جائیں گے۔ ایک دو دن لائٹ نہیں رہتی ہے تو جتنے سولار ہیں، جتنے بیٹری ہیں، سب ڈاؤن ہو جاتے ہیں، جتنے انویٹر ہیں سب ختم ہو جاتے ہیں۔ سورج کی روشنی سے بہت ساری لائٹیں اور روشنیاں چلتی ہیں۔ اس وقت تو بڑے بڑے بمبئی ایئرپورٹ پہ جائیے تو پورے ایئرپورٹ پہ سولار سسٹم لگا ہوا ہے، پورا ایئرپورٹ سولار سے چلتا ہے۔ بنارس ایئرپورٹ پہ دیکھیے سولار سسٹم، کالیکٹ وغیرہ میں دیکھیے بڑے بڑے پلانٹ اس وقت سولار سے چلتے ہیں، سورج کی روشنی سے لائٹ کھینچتے ہیں اور اسی سے وہ اپنا پورا نظام چلاتے ہیں، کیونکہ یہ جو لائٹ ہے مصنوعی کافی مہنگی پڑ جاتی ہے ایک طرح سے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ اذا الشمس کوورت، ایک وقت آئے گا کہ سورج بے نور ہو جائے گا۔ اب سوچئے کہ سورج بے نور ہو جائے گا، تو اس طرح کے حالات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف دوڑتے، نماز کی طرف دوڑتے، صدقہ و خیرات کرتے، لوگوں کو ابھارتے تھے اس کی طرف۔ تو بنو اسرائیل کے اس واقعے میں جہاں طور پہاڑ کو ان کے اوپر کیا گیا ڈرانے کے لیے، اسی سے اہل علم نے یہ مسئلہ بیان کیا، مسئلہ نمبر 3، کہ اس امت میں سورج اور چاند کا گرہن تخویف ہی کے لیے اور ڈرانے کے لیے ہے۔ چوتھا مسئلہ، انسان اللہ کی شریعت کو مضبوطی سے پکڑے۔ کمزور ایمان والا اگر ہوگا تو اس کو پھسلنے میں، بہکنے میں ٹائم نہیں لگے گا۔ جن لوگوں کی جڑیں کمزور ہوتی ہیں نا، جو لوگ، جو ہمارے بچے شروع سے مشینری اسکولوں میں ڈالے جاتے ہیں انگلش میڈیم سے، ٹھیک ہے وہ ٹاپر ہو گئے اور یو پی ایس سی نکال لیے اور نیٹ نکال لیے، بڑے بڑے پوسٹوں پہ چلے گئے، جڑوں میں ان کے ایمان اور عقیدہ نہیں ہے۔ جب کبھی وہ بولتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ یہ تو بیچارے محروم ہیں دینی تعلیم سے، جڑیں کمزور ہیں۔ آپ علم حاصل کیجئے، جس بلندی پر پہنچا سکے اللہ تعالیٰ آپ پہنچ جائیے، اس کا فضل ہے۔ جس بلندی پر وہ پہنچا دے اس پر پہنچیے، اور آپ جس بلندی پر پہنچ سکیں آپ پہنچیے۔ اللہ کے اختیار میں ساری چیزیں ہیں، لیکن اللہ کی شریعت کو مضبوطی سے پکڑ لیجئے۔ مضبوطی سے پکڑنے کا مطلب حرام اور حلال، جائز ناجائز، شرک، توحید، بدعت اور سنت، ان کو باریکی سے آپ جان لیجئے۔ اسی لیے آپ دیکھیے عرب کے اندر بڑے بڑے لوگ ہو جائیں گے، علماء عقیدے کی کتابوں سے نہیں اکتاتے، کشف الشبہات، القواعد الاربع، الاصول الثلاثہ، یا اسی طرح سے اوپر چلے جائیں گے تو کتاب التوحید، العقیدۃ الواسطیہ، عقیدۃ الطحاویہ، بڑی بڑی کتابیں، لیکن جو جڑیں ہیں وہ عقائد میں ہیں۔ عقیدے کو آپ مضبوط کیے بغیر چاہے جتنا علم حاصل کر لیں گے، بہکنے اور پھسلنے سے آپ بچ نہیں پائیں گے۔ جڑیں آپ کی مضبوط ہیں تو آپ پھسل نہیں سکتے، کوئی آپ کو بہکا نہیں سکتا۔ تو علم حاصل کرنے کے لیے مضبوط عقیدے کے ساتھ آپ علم کو حاصل کیجئے۔ دنیا میں دو ہی طرح کے فتنے آتے ہیں، کیسے آپ کو ڈیل کرنا ہے سمجھنا، دیکھ لیجئے۔ پہلا فتنہ شبہات کا فتنہ، ایمان کمزور ہے، عقیدہ کمزور ہے، معلومات کمزور ہے، جڑیں کمزور ہیں، تو کہیں کوئی بھی آپ کو شبہے میں ڈال سکتا ہے۔ دوسرا فتنہ شہوات کا فتنہ، مال ہے، دولت ہے، فراوانی ہے، اللہ کا خوف نہیں، تقوی نہیں ہے، تو آپ اپنی پارٹیوں میں شراب پیئیں گے، بدکاری کریں گے، برائیاں کریں گے۔ شہوات یعنی خواہشات پوری کرنے کا فتنہ اور شبہات کا فتنہ، یہی دو فتنے ہیں جن سے بچنا ہے، تو جڑوں کو مضبوط کرنا ضروری ہے۔ پانچواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی جو کتابیں ہیں، جو وحی نازل ہوئی، ان کی دو صورت ہے۔ ایک صورت کہ بندے کو اللہ تعالیٰ اس وحی کی تلاوت کا حکم دیتا ہے، زبان سے اس کا اقرار کرنا، پڑھنا، اور دوسری صورت کہ اسی تلاوت کو پڑھ کر کے عملی طور سے اپنی زندگی میں نافذ کرنا، یہ بنیادی اور ضروری چیز ہے۔ چھٹا مسئلہ، جب آدمی شریعت کو مضبوطی سے پکڑے گا تو اس کا ایمان و تقوی اتنا بلند ہوگا. بدعتی کبھی متقی نہیں ہو سکتا، چاہے جتنا روئے جتنا گڑ گڑائے وہ متقی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ تقوی وقایہ یعنی بچاؤ اور حفاظت سے جو ہے ماخوذ ہے، کہ جو جتنا بڑا متقی ہوگا عذاب الہی سے بچاؤ کا اس کے لیے راستہ ہے، نافرمانی سے بچاؤ کا راستہ ہے، معصیت سے بچاؤ کا راستہ ہے. ساتواں مسئلہ، ہمیشہ انسان کو اسباب اختیار کرنا چاہیے. جیسے روزی اللہ نے لکھ دی تو آپ کا ایمان ہے تو ایسا تو نہیں کہ آپ گھر بیٹھے رہیں گے روزی آ جائے گی. آپ کو محنت کرنا ہے، پڑھنا ہے، ملازمت کیجیے، تجارت کیجیے، دوڑ بھاگ کیجیے، یہ اسباب ہے اختیار کریں گے. بیمار پڑ گئے تو اب اللہ نے بیمار کیا تو اللہ ہی اچھا کرے گا، لیکن آپ کو دوا اختیار کرنی ہے، یہ اسباب ہے. اسباب کو اختیار کیجیے اور اسباب میں تاثیر اللہ تعالیٰ پیدا کرے گا. تقوی ایک سبب ہے اللہ کے عذاب سے بچنے کا، تو اس سبب کو بندے کو اختیار کرنا چاہیے اور اختیار کرنا ضروری ہے. آٹھواں مسئلہ، جب کوئی شخص ڈر اور خوف کی آیتیں یا عذاب کی آیتیں سننے کے بعد بھی کوئی اثر نہ لے تو سمجھ لے کہ اس کا دل سخت ہو گیا ہے، اور دلوں کی سختی بھی اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے. یعنی بندہ یہ محسوس ہی نہ کرے کہ میں عذاب میں ہوں، یہ بھی ایک عذاب ہے. نمازیں چھوڑ دے، جھوٹ بولے، برائیاں کرے، حرام کھائے اور عیش و آرام سے ہے، سمجھ رہا ہے کہ مجھ کو کیا ہے، میں تو آرام سے ہوں. اسے نہیں پتا کہ کتنا غضب کتنی لعنت اس پر پڑ رہی ہے کہ اللہ کے دین سے دور ہوتا جا رہا ہے. تو جو آدمی گناہ کو گناہ نہ سمجھے، یہ بھی عذاب کی ایک شکل ہے. دلوں کی سختی عذاب کی ایک شکل ہے. شاعر نے کہا نا کہ وائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. آٹھواں مسئلہ یہ ہوا. اور نواں مسئلہ، اللہ کا فضل. اللہ کا فضل بنو اسرائیل پر تھا لیکن انہوں نے ناشکری کی، اللہ کے عہد و پیمان کو توڑا. اور کس طرح سے اللہ کی ناشکری کی اور کس طرح اللہ کے ساتھ انہوں نے ایک طرح سے اللہ کی توہین کرتے تھے. وقالت اليهود يد الله مغلولة، کہتے تھے یہودی کہ اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. اللہ نے کہا ان کے ہاتھ بندھے ہیں، وہ ملعون ہیں، اور اللہ کے ہاتھ کھلے ہیں، وہ جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. کتنی بڑی ناشکری، کتنا بڑا کفر ہے. پھر کہتے اللہ نے پھر ان کا ذکر کیا، لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَا، وہ کہتے کہ اللہ محتاج ہے، ہم مالدار ہیں. دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، لیکن کہتے کہ وہ محتاج ہے، ہم مالدار ہیں. تو بندہ اللہ کے فضل کو جان کر کے فضل کا اعتراف کرے، یہ مطلوب ہے. اللہ فضل والا ہے. فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اللہ کا فضل اور رحمت کسی پر نہ ہو تو کہا تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. تو فضل کا، انعام کا اعتراف کرتے رہنا چاہیے. نواں مسئلہ. اور دسواں مسئلہ، اصحاب جو فضل ہوتے ہیں، جن کی جڑیں مضبوط ہوتی ہیں ایمان کی، وہی فضل کو تلاش کر پاتے ہیں. گیارہواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کے فضل کا ہمیشہ اعتراف کرے. کوئی چیز اگر بری اس کو نظر آتی ہے، کوئی آفت یا مصیبت یا کوئی غلط فیصلہ اس کی نگاہ میں ہے، تو اللہ کو برا بھلا نہ کہے، گالی گلوج نہ دے، بلکہ وہ یہ دیکھے کہ اس کے پیچھے میرے رب کا کوئی ضرور خیر ہے، اس سے راضی ہو جائے. اور پچھلی قوموں کے ان واقعات کو بیان کر کے اللہ نے عبرت عطا کی، ہمیں نصیحت حاصل کرنے کا ایک سبق عطا کیا کہ کس طرح ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے. بارہواں مسئلہ کہ اللہ کی کسی نعمت کو اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے. جیسے کوئی تاجر ہے، بزنس بہت شاندار چل رہا ہے، یہ نہ کہا کہ ارے میں تو مٹی چھو دیا تو سونا ہو جائے، مجھ کو کیا، جس دھندے کاروبار میں ہاتھ لگاتا ہوں آگے جاتا ہوں. اور کچھ لوگ کہیں گے بھائی اپنا ہاتھ چھو دیجئے، ہمارے ہاتھ سے ہاتھ ملا دیجئے، ہو سکتا ہے ہم بھی تاجر ہو جائیں. کوئی پیر چھوئے گا، آشیرواد لے گا، یا کوئی ڈاکٹر ہے علاج کر رہا ہے، تو اب کسی ڈاکٹر کے ہاتھ میں اللہ نے شفا دی تو کہیں گے بس یہ ڈاکٹر ہے، یہی صحیح کر سکتا ہے، دوسرا نہیں. اللہ کے فضل کو بندہ اپنا کمال نہ سمجھے، چاہے تاجر کی تجارت میں کامیابی ہو یا طبیب کی علاج و معالجہ میں کامیابی ہو، یہ فضل اللہ کا ہے اور وہی فضل والا ہے۔ ذالک فضل اللہ یؤتی ہے من یشاء، وہ جسے چاہتا ہے اپنا فضل عطا کرتا ہے۔ کامیابی پر تکبر، غرور نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کی نسبت اللہ کی طرف کرنی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بنو اسرائیل کی وعدہ شکنی، وعدہ خلافی سے ہمیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو مسائل ان آیتوں سے ثابت ہوتے ہیں ان سے ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق بخشے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت اور نوازش کا بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 65 کے ساتھ حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔